أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. سورة الحجر آیت نمبر 57, 58, 59 اور 60. ابراہیم نے کہا کہ فرشتو یہ تو بتاؤ کہ تم جو بھیجے ہوئے آئے ہو تو تمہیں اور کیا کام ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہم ایک گناہگار قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں کہ انہیں ہلاک کریں، مگر لوط کا خاندان کے اس کے تمام افراد کو ہم بچا لیں گے سوائے ان کی بیوی کے، کہ اس کی نسبت ہم نے تجویز کر رکھا ہے کہ وہ ضرور عذاب کے مقام میں رہ جانے والوں کا ساتھ دے گی. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.